محترم محمد افضل گل صاحب، آپ کا تعلق اسمبلی نون سے ہے. گل صاحب، آج کا اجلاس کیا رہا، کیسے رہا؟ آج وہ احتجاج تھا میاں شہباز شریف صاحب کی جو ناجائز گرفتاری کی ہوئی ہے اور اس کے خلاف اسمبلی میں کافی تقاریر ہوئی. پھر مہنگائی کے خلاف جو لوگ جو ہیں وہ پس رہے ہیں کہ مہنگائی جو ہے وہ عروج پہ ہے اور لوگ غریب لوگ جو ہیں وہ اس چکی میں پس رہے ہیں، اس کے بارے میں آج جو ہے وہ سپیچ ہوئی ہے. آپ کی، آپ نے ریکارڈ کیا جو ایک طریقہ کار ہے جمہوریت میں ہوتا ہے، آپ نے کیا. اب بات یہ ہے سر کہ اس کو یہ کیسے نظر آ رہا ہے، آپ کو کیسے وائنڈ اپ ہوگا، کیا صورت حال ہے، کوئی این آر او کی شکل بھی بن سکتی ہے، یہ کیا سب دیکھ رہے ہیں، اس کے اینڈ کیا دیکھتے ہیں اس کا؟ اینڈ اس میں انشاءاللہ کوئی ثبوت نہیں مل رہے ہیں ان کو، اور اینڈ وہی ہوگا انشاءاللہ جو بس انہوں نے ایک وکٹم کیا ہے. اور وجہ بھی کچھ ہو سر بتائیں گے؟ وجہ کچھ بھی نہیں، بس یہی کہ جو انہوں نے اتنے کام کیوں کیے ہیں پنجاب میں، پاکستان میں اتنے کیوں ترقیاتی کام کیے، لوڈ شیڈنگ کیوں ختم کر دی، اور یہ سب چیزوں پہ کیسے کنٹرول کر لیا. کیونکہ ان کا جو ایجنڈا جو ہوتا تھا نا وہ یہی ہے کہ ملک ترقی نہ کرے. یہ کب تک آپ دیکھ رہے ہیں یہ سلسلہ، کب تک یہ حکومت جو ہے اس پر قائم رہے گی؟ نہیں، قائم رہ ہی نہیں سکتی. آپ دیکھ لیں پوزیشن، ابھی ضمنی الیکشن میں ہماری سب سیٹیں نکل گئیں، لوگوں نے ایک دم جو ہے وہ جو اس اپنا جو ہے وہ رویہ چینج کر لیا اور دیکھ لیا ان کو کہ یہ لوگ نہیں فالو کر سکتے. سر مختصر میں چاہوں گا ذرا، یہ جو 90 دن کی کارکردگی، مختصر چاہوں گا کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں ان کے پاس کرنے کے لیے، کچھ بھی نہیں سوائے نعروں کے. وہ ابھی بھی اپوزیشن میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. ابھی بھی آف پہلی دفعہ ہوا ہے کہ وہ کنٹینر ہمیں آفر کر رہے ہیں کہ کنٹینروں میں آ جائیں، احتجاج کریں، ملک میں افراتفری کریں. حالانکہ ان کو ہوتا ہے کہ یہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلے، اور یہ خود اگریسو ہو رہے ہیں. یہ ان کے لیے، یہ تو بالکل گورنمنٹ کرنے کے قابل ہی نہیں ہے. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ، لاہور، فون 042-372-4485. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار، لاہور، فون نمبر 9242372314.